गुमराह एपिसोड 250। लिज़ी उसे तड़प कर मचलते देखकर हंसते हुए बोली, देखा जनाब शीशनाग साहब, मैं इसीलिए कह रही थी इन लोगों के मुंह ना लगो, ये तुम्हारे बस के नहीं है। तुम जैसा शीशनाग केचवे की तरह मारा गया ना इनके हाथों। मैंने उससे कहा, अगर तेरे अरमान निकल गए हों तो अब उठकर दौड़ लगा तो सही रहमत की तरफ और उसे कह दे कि अब उसकी हयाती के दिन मुक चुके हैं और हम बहुत जल्द उसे दूसरे जहान में पहुंचा देंगे। वह आदमी खासा समझदार था। मेरी बात सुनकर उसने जमीन से उठने में जरा देर नहीं लगाई और अपने नाकारा हाथ की कलाई को दूसरे हाथ से थामे तेजी से बाहर निकल गया। लिज़ी ने मुझे तारीफी नजरों से देखा। वाह जनाब आली, आपने तो कमाल ही कर दी इस वक्त। सच पूछे तो उसके हाथ में पंजा देखकर मैं परेशान हो गई थी। अगर उसका एक भी वार कारगर हो जाता तो उफ मेरे खुदा, मेरे तो इस तसव्वुर से ही रोंगटे खड़े होने लगते हैं। वक्त वक्त की बात होती है लिज़ी बेगम, इस घड़ी वक्त हम पर मेहरबान है। लिज़ी बोली, मैंने वापस आते हुए बंगले से कुछ फासले पर एक सुर्ख रंग की कार खड़ी देखी थी। उसकी अकबी सीट खाली थी और अगली दो सीटों पर दो बदमाश सूरत आदमी बैठे थे। उनकी नजरें हमारे बंगले के गेट पर लगी थीं। उन्हें देखकर उस वक्त तो मैं यही समझी कि शायद ये दोनों बंगले की निगरानी कर रहे हैं। मैं उनके करीब से गुजर आई जैसे मैंने उन्हें देखा ही ना हो। सोचा मैंने उनके बारे में ये था कि बंगले में पहुंचते ही जेराल्ड को फोन करके उन दोनों के बारे में बताऊंगी और कहूंगी कि उन्हें और बंगले के इर्द गिर्द मौजूद हर शख्स को जिस पर उस बंगले की निगरानी का शुबा भी हो अपनी निगाह में रखे और ताक़ुब करके उनके बारे में मालूमात हासिल करे। ये भी पता करे कि वो कौन लोग हैं जिन्होंने उन्हें उस काम पर लगाया है और खुद उनकी डोर थामे हमारी निगाहों की पहुंच से बहुत दूर कहीं मुंह छुपाए बैठे हैं। मेरा ख्याल है वो दोनों इसी शीशनाग के साथी थे और इसी के इंतजार में वहां बैठे थे। हाँ, लगता तो मुझे भी यही है। जब ही तो वो कमजोर पड़ती फौरन भाग खड़ा हुआ ताकि बाहर मौजूद उसके साथी उसे सलामती के साथ निकाल कर ले जाएं। आओ देखें, मुमकिन है गेट पर दरबान ने उसे रोक लिया हो। अगर ऐसा हुआ तो हम उन बाहर वालों को घेरने की कोशिश करेंगे। मैं आगे बढ़ा। ओ छड़ी यार जिलानी, मिट्टी पाउन जलीलों पर, गेट पर किसी ने नहीं रोका होगा उसे। आबी बोला, क्यों भाई, क्यों नहीं रोका होगा उसको दरबान ने? उसे वहां बिठाया किस लिए है? अल्लाह के बंदे, तेरा दिमाग बिल्कुल नाकारा हो चुका है क्या? इतनी सी बात समझ में नहीं आती तेरी? दरबान को अगर रोकना ही होता उसे तो वो अंदर कैसे आ सकता था? उन्होंने उसे पहली गठरी बनाकर डाल दिया होगा किसी कोने में। यकीन नहीं आता तो जाकर देख लो। उसकी ये बात माकूल ही लगती थी मुझे, लिहाजा मैं तेजी से बाहर की तरफ लपक पड़ा। लिज़ी और आवी ने भी मेरी तकलीद की। हम तीनों तकरीबन दौड़ते हुए मेन गेट तक पहुंचे, लेकिन वहां दरबान का कहीं पता नहीं था। गेट खुला हुआ था। मैंने आगे बढ़कर गेट से बाहर गली में नजरें दौड़ाई तो मुझे वो सुर्ख कार नजर आ गई जो तेजी से मेन रोड की तरफ दौड़ी चली जा रही थी। फिर वो गली का मोड़ घूमकर मेरी नजरों से ओझल हो गई। लिज़ी भी इस दौरान मेरे करीब ही आ ठहरी थी। ये वही कार थी जनाब आली जो कुछ देर पहले यहाँ खड़ी थी। अच्छा, आओ पहले हमें दरबान को तलाश करना है, कहीं उसे मार ही न दिया हो रजीलों ने। मेरी नजर आबी पर पड़ी। वो गेट के दाहिने जानिब बने दरबान के कैबिन के दरवाजे पर खड़ा था। हमें गेट से हटकर उधर बढ़ते देखकर वो बोला, इधर कैबिन में आकर खुद देख लो अपनी आंखों से। इसे पार्सल बनाकर डाल दिया उन लोगों ने। मैं और लिज़ी तेजी के साथ कैबिन के दरवाजे पर पहुंचे। आबी ने एक तरफ होकर हमें अंदर जाने के लिए रास्ता दे दिया। दरबान को जलील शीशनाग ने रस्सी से जकड़कर कैबिन के कोने में डाल दिया था। उसके मुंह पर टेप चिपका था, लेकिन आंखें पूरी तरह खुली हुई थीं। हमें देखकर उसने आर्जी से अपने हाथ और पैरों की तरफ इशारे करने शुरू कर दिए। शायद वो हमसे अपनी रस्सियां खोलने के लिए कह रहा था। लिज़ी ने आगे बढ़कर उसके मुंह से टेप नोचकर अलग फेंक दिया। मैंने जल्दी जल्दी उसके सारे जकड़बंद खोलकर उसे आजाद किया। बंदिशों से आजाद होते ही वो उठकर बैठ गया और अपने सर के पिछले हिस्से को टटोलते हुए बोला, साला जलील लोग, काफिर का बच्चा, धोखे से हमारे सर पर वार करके हमको गिरा दिया। मैंने पूछा, हुआ क्या था? गेट तो बंद रहता है, फिर क्या वो गेट के ऊपर से चढ़कर आ गया था अंदर? नहीं साहब जी, ऐसी हरकत करता तो हम उसकी टांगे न तोड़ देता। उसने उधर बाहर से गेट खड़काया था, बोलता था प्यास लगी हमको, थोड़ा सा पानी पिला दो। मैंने छोटा गेट खोल के बोला अंदर आ जाओ और उसके वास्ते पानी निकालने लगा। बस इतना ही गलती किया हमने साहब कि उस पर यकीन करके गेट खोल दिया था। उसने अंदर आते बेखबरी में कोई चीज़ हमारे सर पे दे मारा और हम चोट खा के नीचे गिर गया। थोड़ी देर हमको ऐसा लगा जैसे हम मर चुका है। फिर होश आया तो इधर बंधा पड़ा था। खुदा का शुक्र है आप लोग होशियार थे, कोई नुकसान तो नहीं हुआ साहब? नहीं यार, वो हमारा क्या नुकसान करता, खुद अपना ही नुकसान करवाने आया था इधर और वो करवा के चला गया। तुम फिक्र ना करो कोई, और आइंदा कोई कुछ भी कहे किसी के लिए भी तरस खाकर गेट ना खोलना। आई समझ? जी साहब जी, अब हम गेट नहीं खोलेगा इस तरह। मैं आबी और लिज़ी के साथ वापस ड्राइंग रूम में आ गया। आबी ने एक सोफे में धंसते हुए कहा, यार एक बात मेरी समझ में नहीं आई। वो आया तो इधर शेरों की तरह था। उसकी तनफन देखकर तो मैं यही समझा था कि आज किसी नर शेर से सामना हो गया है, मगर क्या ये हैरत की बात नहीं है कि चोट खाते ही वो गीदड़ों की तरह दुम दबाकर भाग निकला।
ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکا وہ۔ ممکن ہے وہ اس وقت صرف یہی اندازہ لگانے آیا ہو کہ آپ لوگوں سے مقابلے کے لیے اسے کتنی طاقت درکار ہوگی۔ لزی بولی، اندازہ ہی لگانا مقصود ہوتا تو وہ یہ کام کہیں سریراہ بھی ہمیں روک کر سکتا تھا۔ اس کے لیے بنگلے میں گھس کر خطرہ مول لینے کی کیا ضرورت تھی اسے؟ یہ تو وہ خوب اچھی طرح جانتا ہے کہ جانو جیسا شہزور جن کے ہاتھوں اپنی جان گنوا بیٹھا وہ کوئی معمولی لوگ تو نہیں ہوں گے۔ دراصل غلطی وہ اپنی طاقت کا اندازہ کرنے میں کر بیٹھا، اسی لیے اپنی اوقات معلوم ہوتے ہی وہ اپنی جان بچا کر بھاگ گیا۔ یار یہ ظہیر احمد آخر ہے کیا شے؟ ایسے خونخوار بھیڑیے پال رکھے اس نے۔ میں تو اسے کوئی ایسے ہی کرائے کا ٹٹو سمجھا کرتا تھا۔ میرا خیال تھا ڈاکٹر دھمن جیسے اس کے ذریعے چھوٹے موٹے فراڈ کر کے یا اسے چارہ بنا کر اس کے لیے روزی کا انتظام کر دیتے ہیں، لیکن لگتا یوں جیسے وہ کوئی مجرموں کی باقاعدہ انجمن چلا رہا ہے اور بھانت بھانت کے جرائم میں یکتا لوگ اس کی زنبیل میں ہر وقت پڑے رہتے ہیں اور جہاں جس کی ضرورت پڑتی ہے وہ اسے نکال کر سامنے رکھ دیتا ہے۔ یہ تو نے بالکل ٹھیک کہا ابھی، وہ یہاں ایک ایسی ہی انجمن چلا رہا ہے۔ اسے دھمن نے تیرے خلاف استعمال کرنے کا مناسب معاوضہ دیا تھا، لیکن اب وہ معاوضہ اس کے حلق میں اٹک گیا ہے۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ اس نے پیسے کمانے کے چکر میں بے سوچے سمجھے شہد کے چھتے کو چھیڑ دیا ہے۔ اس کا یہ عمل جان کا عذاب بن کر رہ گیا اس کے لیے۔ یہ کچھ مناسب نہیں ہے جناب عالی، آپ کو ان چھوٹے موٹے معاملات میں الجھ کر اپنا وقت برباد نہیں کرنا چاہیے۔ ابھی آپ کو کئی بڑے بڑے کام نمٹانا ہے، بہت سے اہم معاملات آپ کی توجہ کے طالب ہیں، لیکن آپ کی جان انہی چکروں سے نہیں چھوٹ رہی۔ میں دیکھ رہی ہوں کراچی آنے کے بعد آپ کو ایک دن بھی ایسا نہیں مل سکا جب آپ تنظیم کے معاملات پر توجہ دے سکے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو لزی، لیکن تم یہ بھی تو دیکھ رہی ہو کہ یکے بعد دیگرے جن حالات کا مجھے سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ میرے اپنے پیدا کیے ہوئے نہیں تھے۔ کراچی کی زمین پر قدم دھرتے ہی حالات کا سیلاب ہمیں بہا کر لے گیا اور اب تک مجھے اپنے پاؤں جمانے کو زمین نہیں مل سکی ہے۔ ایسے میں تم خود ہی بتاؤ کہ میں کیا کروں۔ ہاں یار جیلانی، یہ تو بڑی عجیب بات ہو رہی ہے ہمارے ساتھ۔ ہم اس دنیا کی بھول بھلائیوں میں پھنس کر رہ گئے ہیں، باہر نکلنے کا کوئی راستہ ہی نہیں مل رہا۔ آبی نے بھی میری تائید کی۔ لزی کچھ دیر خاموشی کے ساتھ کچھ سوچتی رہی، پھر بولی، میں آپ سے تنہائی میں کچھ باتیں کرنا چاہتی ہوں جناب عالی۔ جو کچھ کہنا ہے بے فکر ہو کر کہو، آبی اور جیلانی کوئی دو آدمی نہیں ہے، چنانچہ جو بات کرنی ہے آبی کے سامنے کر لو، کیونکہ دنیا کے کسی ویران ترین گوشے میں بھی تم جو کچھ مجھ سے کہو گی وہ سارے کا سارا لفظ پر لفظ آبی کے کانوں تک پہنچ جائے گا، لہٰذا کوئی احتیاط بیکار ہے اس سلسلے میں۔ ہاں کہو، کیا کہنا چاہتی ہو؟ لزی نے ذرا حیران ہو کر آنکھیں پٹ پٹائیں۔ تو کیا آپ کوئی بھی کام آبی صاحب کے علم میں لائے بغیر نہیں کرتے؟ نہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جو کچھ کریں اس کے بارے میں پہلے سے ایک دوسرے کو آگاہ کر دیں، البتہ جب بھی موقع ملتا ہے اپنی اپنی کارگزاری سے ایک دوسرے کو باخبر کر دیتے ہیں۔ کوئی راز ہمارے درمیان راز نہیں رہتا کبھی بھی۔ تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے سان فرانسسکو میں ہونے والے معاہدے کے بارے میں بھی انہیں بتا دیا ہے؟ ہاں، یہ سلسلے میں بھی ہر بات جانتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح میں جانتا ہوں۔ وہ چند لمحے سوچنے کے بعد بولی، حیرت ہے، اتنی یگانگت تو میں نے کبھی دو حقیقی بھائیوں میں بھی نہیں دیکھی۔ ممکن ہے تمہارے مغرب میں ایسا نہ ہوتا ہو، لیکن ہمارے ہاں تو دوستی کا مفہوم یہی ہوتا ہے لزی خانم۔ آبی نے کہا، واقعی مجھے اتفاق ہے آپ سے، آپ دونوں کی دوستی میرے لیے مثالی ہے۔ بہرحال یہ آپ کا ذاتی معاملہ جناب عالی، آپ جسے چاہیں اپنے رازوں میں شریک کر لیں، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا اس پر۔ اس وقت تک جب تک کوئی بات غلط کانوں تک نہ پہنچے کوئی آپ کو نہیں روکے گا اس سے۔ لزی نے پورا اعتماد لہجے میں کہا، ہاں، کسی کو ہم دونوں کے ذاتی تعلق پر اعتراض ہونا بھی نہیں چاہیے۔ تم بتاؤ کیا کہنا چاہ رہی تھی؟ جس رات آپ شکارپور کے لیے روانہ ہوئے تھے اس رات کچھ نامعلوم افراد نے بابا صاحب کے آستانے میں گھسنے کی کوشش کی تھی، انہیں پکڑنے کی بھی کوشش کی گئی مگر وہ بچ نکل جانے میں کامیاب ہو گئے۔ اچھا، حیرت ہے، وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں اور کیوں گھسنا چاہتے تھے وہاں؟ یہی تو معلوم نہیں ہو سکا۔ اگر یہ پتہ چل جاتا کہ وہ کون لوگ تھے تو ان کا مقصد بھی معلوم ہو جاتا۔ اب بابا صاحب نے ہم سب کو حکم دیا ہے کہ ہمیں 3 دن کے اندر اندر ان کا سراغ لگانا ہے، بلکہ انہیں پکڑ کر بابا صاحب کے سامنے پیش کرنا ہے۔ اچھا، تو آج کل تم جیرالڈ کے ساتھ انہی کے پیچھے بھاگی بھاگی پھر رہی ہو؟ ہاں، ہم نے ان تمام لوگوں کو چیک کر لیا ہے جن سے ایسی کسی حرکت کی توقع کی جا سکتی تھی، مگر ان میں سے کوئی ادھر نہیں کیا۔ ایسے شواہد موجود ہیں جن سے پتہ چلتا ہے وہ تمام لوگ اس رات اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھے۔ میرا خیال ہے یہ کام غیر ملکیوں میں سے ہی کسی کا ہو سکتا ہے۔ تمہیں کراچی میں موجود تمام غیر ملکیوں کو چیک کرنا چاہیے تھا۔ کیوں؟ ایسا کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ یہ کوئی ایسا کام تو نہیں جسے مقامی لوگ انجام نہ دے سکیں؟ نہیں لزی، مقامی لوگ مذہبی معاملات میں بہت زیادہ جذباتی ہیں۔ یہاں لوگوں میں بابا صاحب کو جو مقام حاصل ہے اس کے پیش نظر کوئی مقامی شخص بابا صاحب کو ناراض کرنے یا اس آستانے کی بے حرمتی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ بات آپ نے خوب سمجھائی ہے۔ اس طرح ہماری تلاش کا دائرہ سمٹ کر بہت چھوٹا رہ جائے گا اور کامیابی ہمارے نزدیک آ جائے گی۔ اب ہم اسی انداز میں کام کریں گے اور اب آپ کو میرے ساتھ بابا صاحب کے آستانے پر چلنا ہے۔ ابھی؟
اسی وقت؟ لیکن یہ اچانک اس کی ضرورت کیوں پیش آ گئی تمہیں؟ میں نے حیرانی سے کہا۔ اچانک نہیں جناب عالی، میں تو اس وقت گھر آئی ہی آپ کو لینے کے لیے تھی، لیکن یہاں پہنچ کر جس صورتحال کا سامنا ہوا اس میں یہ بات کہنا بے وقوفی ہوتی میری، اسی لیے میں نے اس وقت آپ سے کچھ نہیں کہا تھا۔ فون کی گھنٹی اچانک اتنے زور سے چیخی کہ میرے بولنے کے لیے کھلا ہوا منہ ایک دم بند ہو گیا۔ ہم تینوں نے ایک ساتھ چونک کر ٹیلی فون کو دیکھا۔ دوسری گھنٹی پر میں اپنی جگہ سے اٹھ کر قریب جا کر ریسیور اٹھا کے بولا، ہیلو۔ کسی نے غرا کر کہا، غلام جیلانی کو بلاؤ۔ میں نے مہذب انداز میں کہا، آپ کون صاحب بول رہے ہیں جناب؟ نام تو بتا دے اپنا۔ میں کہتا ہوں بک بک مت کر، جو کہتا ہوں وہ کر، غلام جیلانی کو بلا دے جلدی سے، دیر کی تو بنگلے میں کوئی زندہ نہیں بچے گا۔ اوہو، کون سورما ہے بھائی تو؟ اپنا نام تو بتا دے ذرا۔ میں جیلانی ہی بول رہا ہوں میرے بچے۔ وہ غصے سے دھاڑتے ہوئے بولا، اور رستم کی اولاد، میں خبردار کر رہا ہوں تجھے، اب گھر سے باہر نکلے تو بہت محتاط ہو کر نکلنا۔ تیری موت کا حکم صادر ہو چکا ہے، مگر میں یہ نہیں چاہتا کہ تجھے بے خبری میں ذبح کر کے ڈال دیا جائے، لہٰذا اپنے دفاع کا انتظام رکھنا، اور ساتھ ہی کفن دفن کا بھی۔ یہاں قبروں کی کھدائی بہت مہنگی ہے، اس شرافت سے کہہ دے کسی گورکن کو بیانہ وغیرہ دے دے۔ شاباش بھائی، موت کے فرشتے بھی اب ٹیلی فون کر کے آنے لگے ہیں۔ مگر جناب یہ بتا دیں آپ مجھے کہ آپ میری روح قبض کرنے کے لیے میرے گھر سے نکلنے کا انتظار کیوں کر رہے ہیں؟ کیا یہاں کر اپنا فرض ادا نہیں کر سکتے آپ؟ سنا تو یہی تھا میں نے کہ آپ ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ بکواس مت کر، میرا نام ظہیر احمد ہے، میں کتوں کو گھر سے باہر نکال کر ہی مارا کرتا ہوں، سمجھا تو؟ اچھا، تو یہ آپ ہے پردہ نشین خاتون، شاید وہ لنگڑا لولا ناک تمہارے پاس پہنچ گیا ہے واپس، مگر یار تو نے اس کے انجام سے کوئی عبرت حاصل نہیں کی، اسے دیکھ کر بھی تیرے بھونکنے کی رفتار میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی۔ انجام سے تو لوگ اب تیرے عبرت حاصل کریں گے، میں تو تجھے ڈھیل دیتا رہا ہوں اب تک۔ میرا خیال تھا کوئی ہلکی پھلکی سزا تیرا دماغ درست کرنے کے لیے کافی ہوگی، پر معلوم یہ ہوتا ہے کہ تیرا جی بھر چکا اب اس دنیا سے۔ ٹھیک ہے، تیری خواہش آج کل میں ہی پوری ہو جائے گی، اب تجھے زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑے گا اپنے انجام کا۔ اس نے ریسیور زور سے پٹخ دیا۔ سلسلہ منقطع ہونے کے بعد میں نے بھی ریسیور رکھا اور لزی کو دیکھا۔ کون تھا؟ بڑی تلخ گفتگو کر رہے تھے آپ، کہیں ظہیر احمد کا فون تو نہیں تھا؟ ہاں وہی تھا، کہہ رہا تھا کہ باہر ہوشیاری سے نکلوں، اس نے میری موت کا حکم صادر کر دیا ہے۔ چھوڑے جناب، لعنت بھیجیں اس پر، میں بھی جرال کو فون کر کے اس کا انتظام کرا دیتی ہوں، آپ باہر چلنے کی تیاری کریں، وہاں ہمارا بے چینی سے انتظار ہو رہا ہوگا۔ لزی نے فون کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ میں نے اپنے کمرے کی طرف بڑھتے ہوئے آبی سے کہا، آبی تو بھی اپنے کپڑے شپڑے بدل لے بھائی، میں تجھے بھی لے چلوں گا اپنے ساتھ، اب تو بھی ہمارے شانے سے شانہ ملا کر ہی چلے گا، اسی لیے تو بھی سب سے مل لے چل کر۔ اسی لیے تو کہتا تھا میں کہ مجھے ادھر فردوسی بیگم کی طرف چلا جانے دے، اب یہاں کہاں کپڑے رکھے ہیں میرے؟ ادھر امریکہ سے میں بہت سے سوٹ لے کر آیا ہوں، انہی میں سے کوئی پہن لے تو بھی۔ سوٹ نہیں، بالکل چڑی کا غلام لگوں گا میں سوٹ میں، کوئی پینٹ بشرٹ ہو تو نکال دے مجھے، وہی ٹھیک رہے گی۔ میں نے اسے اپنے ساتھ لے جا کر ایک پتلون اور بشرٹ اس کے حوالے کر دی، وہ اسے لے کر باتھ روم میں جا گھسا۔ چند منٹ بعد وہ باہر نکلا تو پتلون بشرٹ میں اس کی شان بس دیکھنے ہی والی تھی، یہ لباس اس کے بالکل ٹھیک آیا تھا اور خوب سج رہا تھا اس پر۔ میں نے کہا، اس لباس میں تو تیرا روپ ہی بدل گیا یار۔ ہم دونوں تیار ہو کر ڈرائنگ روم میں پہنچے تو لزی ہمیں دیکھتے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آئے جناب عالی، چلیں۔ ہم باہر آ کر اس کرولا میں جا گھسے جس میں لزی ہمیں صبح اسٹیشن سے لے کر آئی تھی۔ ڈرائیونگ سیٹ لزی نے سنبھالی، وہ گاڑی سٹارٹ کر کے بنگلے سے باہر لے آئی۔ چند ہی لمحے بعد ہماری کار تیز رفتاری سے جیل کی طرف بھاگی جا رہی تھی۔ جیل کے دروازے کے سامنے سے اس نے کار پیر کالونی کی طرف موڑ لی۔ چند لمحے بعد وہ کار تین ہٹی کی طرف بڑھ رہی تھی۔ تین ہٹی سے وہ لیاقت آباد کے پل پر جا چڑھی۔ پل کے درمیان پہنچ کر لزی نے کہا، ہمارا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ اس کی یہ بات سنتے ہی میں نے اور آبی نے ایک ساتھ پلٹ کر پیچھے دیکھا۔ ہمارے پیچھے کاروں، بسوں اور رکشاؤں کا ایک ریلا سا باہر چلا آ رہا تھا۔ میں نے پیچھے آنے والی کاروں کا جائزہ لیتے ہوئے لزی سے پوچھا، کون سی گاڑی تعاقب کر رہی ہے ہمارا؟ پیچھے تو بہت سی کاریں ہیں۔ ایک نہیں، دو کاریں ہمارے پیچھے، ایک تو وہ تیسرے نمبر پر جو ہلکے گرے کلر کی ڈاٹسن نظر آ رہی ہے، دوسری اس سے کچھ پیچھے ایک ٹیکسی کے ساتھ پیلی مزدہ ہے۔ این اسی وقت میری نظر بھی اس پیلی مزدہ پر جا ٹکی۔ وہ وہی مزدہ تھی جس کے بارے میں فیروز مجھے بتا چکا تھا۔ اس میں فیروز کے آدمی میری حفاظت کی غرض سے ہمیشہ میرے ارد گرد موجود رہتے تھے۔ اسے دیکھ کر مجھے خیال آیا، فیروز کے کہنے کے مطابق یہ لوگ وقت اور موسم کا لحاظ کیے بغیر ہر گھڑی میرے قریب موجود رہتے ہیں، مگر میں نے کراچی سے متھل گاؤں میں لاکھوں لاشاری کی حویلی تک اور وہاں سے سکھر تک ایک بار بھی اس کار کی جھلک تک نہیں دیکھی تھی۔ اس دوران انہوں نے کس طرح میری خبر گیری کی ہوگی، لیکن یہ وقت اس مسئلے پر سر کھپانے کا نہیں تھا۔ اس دوران ہم لیاقت آباد کے اندر ایک ایسی جگہ پہنچ چکے تھے جہاں ایک چھوٹا سا گول پارک تھا۔ اس پارک کے چاروں طرف 4 سڑکیں مختلف سمتوں کو جاتی تھیں۔ یہاں ٹریفک کا بے پناہ ہجوم تھا۔
लिजी ने वहां पहुंचते तेजी से अपनी गाड़ी बाएं से जाने वाली सड़क पर मोड़कर उसकी रफ्तार बढ़ा दी। चंद ही लम्हों में हमारी कार खुश्क नदी के एक और पुल पर जा चढ़ी। मैंने एक बार फिर मुड़कर पीछे देखा। डॉटसन अब भी हमारे पीछे मौजूद थी, अलबत्ता उसका फासला कुछ बढ़ गया था। पुल अबूर करते लिजी ने कार जल्दी से एक ज़िली सड़क पर मोड़ दी। उस इलाके में 2-2 और 3-3 मंजिला खुशनुमा बंगले 2 रोया कतारों में बने थे। उनके दरमियान थोड़े थोड़े फासले पर छोटी छोटी गलियां भी थीं। लिजी ने अपनी कार को इधर उधर गलियों में चकराना शुरू कर दिया। 4-5 गलियों में चक्कर खाने के बाद हम एक बार फिर मेन रोड पर जा चढ़े, लेकिन ये वो सड़क नहीं थी जिस पर से हम गुजर कर यहाँ आए थे। ये गोलीमार वाली सड़क थी। हमारे दाएं हाथ चौरंगी थी और सामने रिजविया कॉलोनी। लिजी ने चौरंगी की तरफ जाने के बजाय कार को रिजविया कॉलोनी में जा घुसाया और वहां से सीधी सड़क पर कार दौड़ाते हुए एक लंबा सा मोड़ काट के उस सड़क पर निकल आई जो चौरंगी से सीधी साइट एरिया जाती थी। उस सड़क पर आने के बाद हम पर ये इंकशाफ हुआ कि लिजी की ये सारी तगोदो बेकार ही रही थी। वो ग्रे रंग की डॉटसन जिससे जान छुड़ाने के लिए उसने ये सब कुछ किया था, रिजविया कॉलोनी से निकलने वाली उस सड़क से जरा पीछे एक तरफ खड़ी थी। हमारे वहां पहुंचते वो हरकत में आ गई। उस कार में हमारा पीछा करने वाले बहुत ही अय्यार लोग थे। उन्होंने अंदाजा कर लिया था कि हम बिलाखिर उसी सड़क पर पहुंचेंगे, इसीलिए उन्होंने हमारे पीछे गली कूचों में मारे मारे फिरने के बजाय यहाँ आकर हमारा इंतजार करना मुनासिब जाना था, और उनका अंदाजा 100% दुरुस्त साबित हुआ था। साइट एरिया की तरफ कार मोड़ते हुए लिजी की नजर उस डॉटसन पर पड़ी तो वो बेसाख्ता बोली, लानत हो तुम पर, मैं तो समझी थी तुमसे अब जान छूट गई है। ठीक है चलो पहले तुमसे ही निमट लिया जाए। आबी बोला, दिन की रोशनी में इतनी भरी पूरी सड़क पर इनसे भिड़ना अच्छा नहीं होगा, पुलिस का चक्कर ना पड़ जाए कहीं। मैंने कहा, इतने बेवकूफ़ भी नहीं लगते हो मुझे, इसीलिए अब तक कोई कार्रवाई नहीं की उन्होंने हमारे खिलाफ। किसी मुनासिब मौका और जगह का इंतजार है उन्हें। किसी ऐसे वीरान मकाम पर हमें घेरना चाहते हैं वो, जहाँ किसी की मदाखलत का इम्कान ना हो। ये उस ज़हीर अहमद के भेजे हुए लगते हैं मुझे जनाब आली। आपने अंदाज़ा लगाया कुछ इनके बारे में? तुम ठीक कहती हो लिजी, ये उसी के आदमी है और उसी ने थोड़ी देर पहले मुझे फ़ोन पर धमकी दी थी। अब वो उसी को अमली जामा पहना रहा है। अब हम उस सड़क पर आ गए जो सीधी मंगू पीर की पहाड़ियों में जाती थी। लिजी ने कार की रफ्तार इतनी रखी थी कि ताक़ुब में आने वालों को दुश्वारी ना हो और देखने वाले ये भी ना सोच सके कि 2 कारें किसी खौफनाक तूफान की तरह मंगू पीर की तरफ क्यों भागी जा रही हैं। मिलों और फैक्ट्रियों की कतारें खत्म होने के बाद वीराना शुरू होते ही डॉटसन ने हमारी कार से आगे निकलने की कोशिश शुरू कर दी, मगर लिजी ने उस वक्त तक उसे आगे नहीं जाने दिया जब तक बाबा के आस्ताने वाली पहाड़ी नजर न आई। पहाड़ी देखकर लिजी बोली, ले जनाब आली, होशियार हो जाए, मैंने अपनी पसंद की जगह तक लाने में कामयाब हो गई हूँ। अब इनकी गाड़ी को आगे जाने के लिए रास्ता दे रही हूँ। ठीक है, तुम इन्हें गाड़ी आगे ले जाने दो, इसके बाद अपनी गाड़ी छोटी पहाड़ी की तरफ मोड़ लेना। क्यों, उधर क्यों जाना चाहते हैं आप? उस पहाड़ी की ओट में से ही हम इनसे 2-2 हाथ करेंगे ताकि इधर से गुजरने वाले हमें ना देख सकें। लिजी ने जैसे ही अपनी कार एक तरफ की, डॉटसन तूफानी रफ्तार से आगे निकलती चली गई। उसमें ज़हीर अहमद के अलावा 4 अफराद और भी थे। एक ड्राइविंग कर रहा था और बकिया 3 अकबी सीट में धंसे खूंखार नज़रों से मुझे देख रहे थे। उनकी कार जब हमारे करीब से गुजर रही थी तो मैंने ज़हीर अहमद को इश्तियाल दिलाने के लिए मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखकर हाथ हिला दिया था। जवाब में उसने गुस्से से मुक्का लहराकर जो कुछ कहा वो मुझ तक नहीं पहुंच सका, मगर ये मुझे यकीन है कि उसने ज़रूर कोई गंदी सी गाली मुझ तक पहुंचाने की कोशिश की होगी, जिसे तेज हवा और कार के शीशों ने मुझ तक पहुंचने नहीं दिया। डॉटसन ने आगे निकलकर हमारी कार के सामने लहराना शुरू कर दिया, साथ ही साथ उसकी रफ्तार भी कम होती जा रही थी। इस तरह वह हमें रुकने पर मजबूर करना चाहते थे। शायद उन्होंने अब कोई अमली कदम उठाने का फैसला कर लिया था, लेकिन मैं यूं सरेरा उनसे नहीं टकराना चाहता था। लिहाजा जैसे उन्होंने हमें रोकने की कोशिश की, लिजी ने मेरी हिदायत के मुताबिक कार कच्चे में उतारकर पहाड़ी की तरफ दौड़ा दी। वो ऊंची नीची नाहमवार जमीन और जगह जगह फैली हुई खुदरा झाड़ियों की परवाह किए बगैर निहायत मशाक़ी से कार मतलूबा पहाड़ी की तरफ लिए जा रही थी। मैंने पीछे मुड़कर देखा, ज़हीर अहमद की कार सड़क पर आकर रुक गई थी। उन्हें शायद ये तवक्को नहीं रही होगी कि एक नाजुक अंदाम अमरीकी हसीना ऐसे पुरखतर रास्ते पर कार डालने की जरूरत भी कर सकेगी। चंद लम्हों के बाद उसकी कार भी सड़क से उतरकर हमारी तरफ बढ़ने लगी थी, लेकिन रफ्तार उसकी बेहद सुस्त थी। शायद उस कार के ड्राइवर को लिजी जैसी महारत हासिल नहीं हुई थी अभी। मतलूबा पहाड़ी के अक़ब में पहुंचकर मैंने चारों तरफ नजरें दौड़ाई। इधर दूर दूर तक किसी जानदार का निशान तक नजर नहीं आता था। मीलों दूर मकानात नजर आ रहे थे, लेकिन इतनी दूर से हमारे देख लिए जाने का कोई इम्कान नहीं था। पहाड़ी के बिल्कुल नीचे एक 2.5-3 फुट गहरा और खासा लंबा चौड़ा गड्ढा था। यहाँ से शायद कुछ लोग जरूरत के वक्त मिट्टी खोद खोद कर निकालते रहे थे। मेरे कहने पर लिजी ने कार उस गड्ढे के किनारे लगाकर खड़ी कर दी। हम तीनों अपने अपने हाथों में पिस्तौल पकड़कर कार से निकलकर उस गड्ढे में उतर गए। वहां सीधे खड़े होने के बावजूद हम कार के पीछे पूरी तरह छुप जाते थे। पहले आने का ये एक फायदा हो गया था हमें। हम यहाँ मोर्चा बंद होकर बैठ गए थे। कोई 2-3 मिनट के इंतजार के बाद हम कार के इंजन की हल्की सी आवाज सुनकर चौंकिन्ना हो गए। जिस तरफ से हम आए थे उन्होंने उसकी मुखालिफ सिम का इंतखाब किया था।
شاید انہیں یہ گمان گزرا ہوگا کہ ہم انہیں چکر دے کر نکل جانا چاہتے ہیں، اسی لیے ہم نے ادھر کا رخ کیا ہے، لہٰذا وہ ہمیں سامنے سے روکنے کی غرض سے اس طرف سے آ رہے تھے۔ پھر ان کی کار پہاڑی کی اوٹ سے نکل کر سامنے آ گئی۔ اس طرف آتے ہی ان کی نظر ہماری کار پر پڑی۔ بیک وقت کئی آوازیں سنائی تھیں۔ وہ کھڑی ہے ان کی کار، مگر یہ تو خالی معلوم ہوتی ہے، شاید وہ گاڑی چھوڑ کر بھاگ گئے ہیں۔ اس کے بعد کار کے دروازے بند ہونے کی آوازیں سنائی دی۔ پھر ظہیر احمد کی آواز ابھری، جا کہاں سکتے ہیں وہ ہم سے بچ کر؟ یہاں قرب و جوار میں نہ کوئی آبادی ہے نہ کوئی پناہ گاہ، انہیں یہاں چھپنے کی کوئی جگہ نہیں مل سکے گی۔ دیکھو ادھر کسی ٹیلے یا جھاڑی کے پیچھے نہ چھپ گئے ہوں وہ، ذرا ہوشیاری سے قدم بڑھانا، اگر وہ مسلح ہوئے تو مصیبت بن جائیں گے۔ فکر نہ کرو باس، ہم انہیں ہتھیاروں سمیت ان پہاڑیوں میں دفن کر کے ہی جائیں گے، اب نہیں بچ سکیں گے وہ۔